تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لیٹسٹ نیوز کے لیے ببو ٹی وی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں، لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ آج کہتے ہیں جی پیپل آف پاکستان، اور پیپل آف پاکستان مرزائیں کتنا قربانی دیتی پاکستان بنا رہے ہیں۔ آج تسی وڈے وڈے ہو دیا تو انہوں لے آ کے پاکستان دیا جڑا کھوکھلی کر رہے ہو۔ نہیں جی، وہ بھی ہے انسان۔ میں کہا کہ پیپل آف پاکستان کے لیے پاکستان نہیں بنا، پاکستان رسول اللہ کے دین کے لیے بنا ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ ریاست کیا ہوگا؟ زور لاؤ فقیرو، زور لاؤ۔ ہاں، پاکستان کا مطلب کیا؟ واپس لیاؤ بات کہ اسلام اسلام ہے، بس کائنات میں صرف مسلمان کامیاب ہے، باقی سارے انسان خسارے میں ہیں۔ ہاں، ایک ایسا دو بلب دیکھ کے تو کیا ہوتا، ترقی کر گیا سی تو پیچھے رہ گیا۔ ایس واری کی رپورٹ آئی، کتنے ہزار بندے مرزائی ہوئے، مرزائی بن کے باہر گئے، 10,000 بندے مرزائی مسلمان بن کے باہر گئے، یہ دا کون ذمہ دار ہے؟ یہ لالچ تے ہرس امت نو کتے لے گئی کہ آج ویزے دی خاطر لوگ حضور دی ختم نبوت دے انکار کر کے باہر جا رہے ہیں۔ جب اس نے وہ جیسے مرضی ہے، جب اس نے فارم پر لکھ دیا کہ میں مرزائی ہوں، وہ اوپر سے ہے یا اندر سے ہے، وہ تو اسی وقت کافر ہو گیا۔ یہ ساری صورتحال اسی وقت ہی ختم ہوگی جب تخت کے اوپر محمد عربی کا دین ہوگا۔ اسلام کا دین جو ہے نا، اس کو مذہب میں تبدیل کر دیا گیا۔ مذہب ہمارا مذہب یہ ہے، ہمارا مذہب شذب نہیں ہے، ہمارا دین ہے۔ آج کتنے بھی اسلام میں مذہب کا لفظ استعمال نہیں کیا۔ نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر، نہ رکنے والے ہیں، نہ بکنے والے ہیں، نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر، نہ رکنے والے ہیں۔ یا رسول اللہ کا نعرہ، یا رسول اللہ کا نعرہ۔ مذہب کیا ہوتا ہے اور دین کیا ہے؟ مذہب یہ ہے کہ آپ مسجد میں نہیں بلکہ 30 لاکھ کا اجتماع کریں اور وہاں دین کی بات کریں۔ 30 لاکھ آپ بیٹھے ہوں مذہب والے، اور 34 بندے ختم نبوت پر حملہ کر، 30 لاکھ کی کوئی اہمیت نہیں۔ مذہب اس کو کہتے ہیں۔ اور دین کیا ہے؟ کہ جس مسلح پر نماز پڑھی گئی، اسی مسلح کے اوپر ہی طاقت بھی موجود ہو، اسی مسلح پر رسول اللہ سلام پھیر کر فرمائے کہ لشکر اسامہ جانا ہے، اسی مسلح پر حضور فرمائے بیٹھ کر کہ جنگ موتا کے اندر اب جناب زید بن حارثہ شہید ہو گئے، اب جو ہے وہ جھنڈا جو ہے وہ عبداللہ بن رواح حضرت جعفر طیار کے پاس آ گیا۔ اسی مسلح پر حضور سلام پھیر کر، مسلح پر بیٹھ کر حضور فرمائے جنگ موتا میں اب جعفر طیار بھی شہید ہو گئے، اب جھنڈا عبداللہ بن رواحہ کے پاس آ گیا۔ کیوں جی؟ ہاں، اور پھر حضور اسی مسلح پر بیٹھ کر فرمائے کہ عبداللہ بن رواحہ بھی شہید ہو گئے، اب جھنڈا خالد بن ولید کے ہاتھ میں آ گیا۔ میں اس اسلام کی بات کرتا ہوں کہ اسی مسلح پر بیٹھ کر حضور پوری دنیا کے وفود کو بھی ملے، اسے مسجد نبی شریف میں بیٹھ کر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج 13 اپریل 2019 بروز ہفتہ امیر المجاہدین قبلہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو اور پیر محمد افضل قادری صاحب کو آج عدالت میں پیش کیا گیا، جس پر ضمانت کے لیے عدالت نے تحریری ضمانت طلب کی اور کہا کہ آپ کو ضمانت دے دیتے ہیں، جس پر علامہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب نے تحریری ضمانت لکھ کر دینے سے انکار کر دیا۔ یاد رہے، جب کوئی تحریر لکھ کر دی جاتی ہے تو پھر اس کی پابندی کرنی پڑتی ہے، ایک قسم کا انسان اس معاہدے کے تحت پھنس جاتا ہے، ایک ڈیل ہو جاتی ہے جو کہ علامہ صاحب نے نہیں کی۔
آج پھر ایک دفعہ علامہ صاحب کو پہنچانے کی کوشش کی گئی، مگر قبلہ علامہ رضوی صاحب نے تحریری ضمانت لکھ کر نہیں دی، جس کی وجہ سے آج پھر ضمانت نہ ہو سکی۔ آئندہ سماعت کے لیے 23 اپریل 2019 مقرر کر دی گئی۔ آئندہ 23 اپریل 2019 کو علامہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب کو دوبارہ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔